बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं है, कांटों का बिस्तर भी नहीं है, पर इसमें रोज़ नित नए मसले और इश्यूज़ आते रहते हैं। कभी कभी बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत के होते हैं, कभी ज़रा हंसी मजाक वाले भी होते हैं। मसलन अब ये ज़रा सुनते हैं। अगर ससुराल वाले अपने दामाद से ताल्लुक़ ना रखना चाहें, कोई रिश्ता ना रखना चाहें, ना ही अपने दामाद से ना ही अपनी बेटी से, यानी उनकी सोच और उनकी थिंकिंग ये है कि ये अपनी ज़िंदगी बसर करें, हम अपनी ज़िंदगी बसर करें, तो थोड़ा सा इस बारे में आप एक वीडियो बना के ना शेयर कीजिएगा। थैंक यू। अच्छा, इस बात को समझना लाजिम है कि ऐसा क्यों होता है। या तो ये जो दामाद साहब हैं माली तौर पे कमज़ोर हैं, तो ससुराल में कौन है, माँ है, बाप है, बेटा होगा, बहू होगी। अगर वहाँ ये बात डिस्कस होती है कि इसका तो चिड़ी के बोट की तरह मुंह खुला रहता है और उनको मुसलसल देना पड़ता है, तो वहाँ से एक तरह की रेजिस्टेंस शुरू हो जाएगी, मोहब्बत नहीं वहाँ क्रिएट होगी बेटी होने के बावजूद। अच्छा, बाज़ माएँ अल्लाह ने ऐसी शानदार, ऐसी मीठी, ऐसी स्वीट और ऐसी दयालु बनाई हैं कि वो अपनी पूरी ज़िंदगी और बेटी की ज़िंदगी और बेटी की बच्चों की ज़िंदगी में भी देती रहती हैं, उन्हें कोई मसला नहीं होता। पर सारी माएँ ऐसी नहीं होती। बहुत सी माएँ अपने बेटों से डरती हैं और बेटे अपनी बीवियों से डरते हैं। जहाँ माएँ कमज़ोर होती हैं वहाँ बेटियों का उन घरों में जाना नामुमकिन हो जाता है, चूँकि वहाँ इस्तकबाल करने वाली बहू होती है, जो भाभी होती है, शी इज़ नॉट विलिंग, शी इज़ नॉट रेडी, तो वो अपने मियाँ के कान में जहर घोलेगी और मियाँ बदतमीज़ी करेगा। अच्छा, अगर बदतमीज़ी नहीं करता तो अपनी बहन को और उसके बच्चों को तोहफ़ा नहीं देगा, उसके आने पे वेलकम नहीं करेगा और उसको ठहराने के लिए इसरार भी नहीं करेगा। अब इनमें से हर हरकत के बाद उस लड़की की, बेटी की बेइज्जती होती है। जब वहाँ वापस जाती है तो उसकी सास भी पूछती है, जो वहाँ जितने भी लोग हैं, भाई ने क्या दिया, माँ ने क्या दिया, बाप ने, तो माँ बाप तो उस वक्त कमा नहीं रहे, भाई कमा रहा है, तो भाई नहीं दे रहा चूँकि उसकी बीवी कह रही है नहीं देना। तो नतीजतन ये एक शट अप कॉल होती है जो बहुत नामुनासिब होती है और भाइयों की वजह से होती है। उन भाइयों के जो एक लड़की मैं कह रहा हूँ, जो उनकी बीवी है, पर वो जालिम अपने हाथों आती जाती है, पर उस घर की बेटी को उस घर पे आने नहीं देती, तो ताल्लुक ऑलमोस्ट रुक जाएगा। इसी तौर पे दामाद अगर ज़्यादा अच्छा है तो भी ये खातून और उसका बेटा रुकावट बनेगा कि कहीं हमारे माँ बाप को ये लूट ना ले और हमारी दौलत में और हमारी जायदाद में हिस्सेदार ना बन जाए। आम तौर पे ये वजह बनती है। तीसरी वजह ये भी हो सकती है कि अगर दामाद या बेटी उस घर के मामलात में कोई अनड्यू वो करते हो, इंटरफेयर करते हो, ये भी एक रीज़न हो सकती है। चौथी रीज़न एक और भी होती है, अगर आप माली तौर पे कमज़ोर हो और उनके स्टेटस के नहीं हो तो लोग होले होले आपको अवॉइड करने लग जाते हैं। इसमें दुखी होने की बजाय सबसे पहला काम ये करना चाहिए कि अल्लाह के आगे माथा टेकना चाहिए, हाथ रगड़ने चाहिए, माथा रगड़ना चाहिए, रोना चाहिए कि सर हमें बेवक़्त मत कीजिएगा। मेरे रब ने अपने रसूल को दुआ सिखाई है कि अल्लाह मुझे ना मेहरबान लोगों की और ना कदरे लोगों के हवाले ना करना। ये ना कदरे लोग ससुराल में भी हो सकते हैं, ये ना कदरे लोग आपके मेके और पेके में भी हो सकते हैं। ये दुआ जितनी आप ज़्यादा करोगे, यकीन मानिएगा आपके दिल पे उतना बोझ कम होता जाएगा। दूसरी दुआ अल्लाह से ये मांगे कि अल्लाह ये लड़की या ये मेरा भाई या उस ख़ानदान में जो भी है, जिस वजह से हमसे नफ़रत कर रहे हैं, वो पैसे की कमी है, वो हमारा सोशल स्टेटस है, तो तेरे हाथ में तो हर चीज़ है दुनिया की, प्लीज़ हमारा सोशल स्टेटस बदल दे। लाइक अब लोअर मिडिल में ले जाए, अपर मिडिल में ले जाए। मैंने ज़िंदगी में पीएन और ड्राइवरों के बच्चों को करोड़पति और अरबपति बनते देखा, हलाल तरीके से, जायज़ तरीके से। जब मेरा रब पाकिस्तान में इस वक्त जो 5वें नंबर का अमीर तरीन आदमी है, उसने एक दफ़ा एक पीएन के बेटे को उठाया और ही वॉज अंडर मैट्रिक, और उसने अपने उससे अदारे में लिया। सिर्फ उसको जो हुनर आता था वो ये था कि ये जहाँ शेयर्स की मार्केट है वो उनका खिलाड़ी था। सो उसने उसको, अब सोचिए कितने लाडों में पाला होगा और फिर कितनी जल्दी उसकी सारी काया क्लिप हुई होगी। आप मुल्क से बाहर चले जाइए, बाहर जाके जितनी मेहनत कर सकते हैं, जितनी मजदूरी कर सकते हैं, दौर तेर चौर लगाइए, कमाइए, आके अच्छा घर बनाइए, गाड़ी अच्छी लीजिए।
ایسے سب لوگوں کے منہ پہ مارنا چاہیے، پھر ان کو جتانا نہیں چاہیے. اور ایسے میں اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو پھر آپ کو نئے رشتے تلاش کرنے چاہیے. پھر آپ کو ان سارے رشتوں سے اگر کبھی ملاقات ہو جائے تو بسم اللہ، تانا دیے بنا، جتائے بنا، لیکن آپ کو پھر محبت کرنے والے، نہ جلنے والے، نظر نہ لگانے والے. اور اب کی دنیا میں ایک سے ایک مخلص اور سنسیئر بندہ اور بندیاں مل جاتی ہیں. آپ کی بیوی کو اچھے کپڑے پہنائیے، اچھی لیونگ دیجیے، اپنے بچوں کو اچھی لیونگ دیجیے. جہاں پہ آپ رہو گے وہاں وہ انشاءاللہ نئے تعلقات بن جائیں گے. پر کبھی کبھی بیٹیوں کے دل میں وہ کسک جاتی نہیں ہے. یہ پھر تب جائے گی جب اپنے بچے ہو جاتے ہیں، وہ بڑے ہو جاتے ہیں، پھر آپ ساس بن جاتے ہو اور آپ اس محبت کو جو آپ کو نہیں ملی تھی آگے ٹرانسفر کر دیتے ہو. لیکن یہ ایک فیکٹ ہے اور ہوتا ہے، تکلیف بہت دیتا ہے. اب اسی سے ملتا جلتا سوال مریم نے کیا، سر ہم 2 بھائی بہنیں ہیں، بھائی کی پہلی شادی سے 2 بچے ہیں، دوسری سے 1. میری بھی شادی ہوئی، دھوم دھام سے ہوئی، لیکن مجھ سے میرے والدین بہت زیادہ پیار کرتے ہیں اور میرے سسرال میں مجھے رہنے نہیں دیتے. 3 سال ہو گئے میری شادی کو، میرے بچے بھی نہیں ہو سکتے، چونکہ جو ہی میں جاتی ہوں دوسرے تیسرے دن مجھے واپس بلا لیا جاتا ہے، کیونکہ میری بھابھی کام نہیں کرتی. وہ نہ میری ماں کی عزت کرتی ہے نہ باپ کی. سو کام کروانے کے لیے وہ مجھے بلا لیتے ہیں اور میں پھر بھاگی آتی ہوں، اپنی ماں کی بھی خدمت کرتی ہوں، باپ کی بھی خدمت کرتی ہوں. بیٹا جی اس والے معاملے میں تو 2 چیزیں ہیں. اصل قصور تو آپ کے بھائی کا ہے، یعنی ایک تو وہ لفظ پنجابی کی آلموسٹ گالی کی طرح ہے، زن مرید. لیکن ہر مرد کو بنیادی طور پہ تو رشتوں کو بیلنس کرنا چاہیے. وہ جس گھر میں رہ رہا ہے وہ گھر تو آپ کے باپ کا ہے یا ماں کا ہوگا، تو اس گھر میں رہتے ہوئے اللہ کی طرف سے بھی واجب ہے، سوسائٹی کی طرف سے بھی واجب ہے. ابھی تو پاکستان قانون بھی آ گیا، ان کی خدمت کرنا، ان سے محبت کرنا، ان کی اطاعت کرنا. اس کی بیوی اگر جہالت کا یہ مظاہرہ کر رہی ہے کہ وہ عزت نہیں کر رہی، تو اس احمق کو خود کرنا چاہیے یا کسی نوکر کو رکھ دینا چاہیے. 8-10 ہزار میں آسانی سے بہت اچھا آپ کا کام کرنے والا، آپ کی الگ سے کھانا پکا کے دینے والی کو عورت مل جائے گی. گاؤں سے لے لیں بندہ مل جائے گی. لیکن یہ جو بچی ہے جو اپنے گھر میں نہیں ٹکتی، آپ یاد رکھیے گا سسرال والے جتنے بھی مروت والے ہوں، جتنے بھی لحاظ والے ہوں، ایک برداشت کی حد ہوتی ہے. جب آپ ان کی نسل کو بھی آگے نہیں چلا پاؤ گے، وہاں رکتے بھی نہیں ہو. اب آپ پہ واجب نہیں ہے ماں باپ کی خدمت کے لیے واپس آنا، یہ آپ کے بھائی پہ واجب ہے کیونکہ ان کے ساتھ رہ رہی ہیں. آپ جس گھر میں ہو اپنے میاں کے ساتھ جیو، اپنے سسرال کی خدمت کرو اور اللہ سے دعا مانگ کے اپنے لیے اولاد لو. اور اولاد لینے کے دن ہیں، اگر آپ مجھ سے کسی وقت بات کر لیں، آپ کو میں گائیڈ کر دوں کہ تاکہ جن لڑکیوں کو اولاد نہیں ہو پاتی یا بے وجہ لیٹ ہو جاتی، اس کی کچھ ریزننگ ہوتی ہے، تو ہم اس کو ایڈریس کر لیں گے تاکہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے اور آپ اس خوشی اور ناخوشی کے بیچ میں جو جھولتی رہتی ہیں اس سے نکل سکے. مہوش نے کہا کہ مائیں مجبور ہو جاتی ہیں چونکہ بیٹیاں چلی جاتی ہیں اپنے گھر، پھر بیٹے اور بہو کے ساتھ رہنا ہوتا ہے. اس لیے اگر بھائی بہن کو پسند کرے تو وہ آئے گی، اگر نہیں تو ماں بیچاری کچھ نہیں کر سکتی. یہ بالکل ٹھیک بات ہے. اور نورینا طالب نے لکھا ہے کہ ایک اور قسم کے سسرال بھی ہیں جو آپ کو کسی بھی عید پہ میکے نہیں جانے دیتے. ان کی اپنی بیٹیاں تو ہر عید پہ آ جاتی ہیں. میں 2 سال سے اپنے میکے نہیں جا سکی، میں کیا کروں. اور مس اظہار نے کہا کہ سر آپ کی باتیں سن کے رونا آ رہا ہے، چونکہ ہمارے ماں باپ تو بیٹیوں کو گھر آنے سے بھی منع کر دیتے ہیں اپنی بہوؤں کے ڈر سے. اچھا یہ مسئلہ اتنا سویر ہوگا، مجھے اس کا اندازہ بالکل نہیں تھا. والے سے مس شہزار نے لکھا کہ سر آپ نے میرے دل کی بات کہی، دل خون کے آنسو ہوتا ہے جب ایسا ہوتا ہے. بھائی ہر وقت بیوی کی طرفداری کے لیے تیار اور اس کو کچھ نہیں کہتا کہ یہ میری بہن ہے اور تم اپنی بہن کا خیال رکھتی ہو تو میری بہن کو بھی خیال رکھو، اس کا بھی احساس کرو. مگر جب بھائی خاموش رہتا ہے تو اس کی بیوی کیوں آگے بڑھ کے ہماری خدمت کرے یا عزت کرے. اس وقت بہت افسوس ہوتا ہے کہ کاش یہ ہمارا بھائی نہ ہوتا. ہمارا بھائی ہوتا تو دلداری کرنے والا ہوتا، لحاظ کرنے والا ہوتا، محبت یہ جو بیٹیاں ہیں اور بہنیں، ان کے دل اور ان کی زبانیں تو دعائیں دینے کے لیے ہر وقت آسودہ ہوتے ہیں، آمادہ ہوتے ہیں. پر یہ جو ظالم ہیں عورتوں کی وجہ سے، لڑکیوں کی وجہ سے، بیویوں کی وجہ سے بیلنس نہیں رکھ پاتے. یعنی دونوں طرح کے ایکسٹریم پہ نہیں جانا چاہیے. کچھ لوگ بہنوں کی وجہ سے بیویوں کو خوار کر دیتے ہیں اور کچھ بیویوں کی وجہ سے اپنی بہنوں کو خوار کر دیتے ہیں. مجھے ڈر لگتا ہے، اللہ معاف کرے اگر اللہ نے پوچھ لیا
تو ان سے جواب نہیں بن پائے گا. یہاں نہیں جواب بن پاتا. دنیا اگر پوچھے تو آپ کیسے جواب کرو گے کہ یہ ناانصافی آپ کے ہاتھوں کیوں کر ہو پاتی ہے؟ اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.